الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم محترم ناظرین کرام اور قابل قدر دختران اسلام اس پروگرام میں آج آپ کا پھر سے استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم نے واقعہ اسراء اور معراج آپ کے سامنے چھیڑا تھا اور نبی کا آسمانوں کا سفر کیسے ہوا اس کی داستان ہم نے آپ سے بیان کی تھی اور ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے آپ کو آسمانوں پر کچھ تحفے جو دیے گئے ان میں ایک تحفہ نماز کا تھا جو پہلے تو 50 وقت کے لیے یہ نماز فرض تھی لیکن موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اپنے رب کے پاس گئے تخفیف کی درخواست کرتے رہے اللہ رب العالمین نے امتیوں پر رحم فرمایا اور اس طرح سے 50 وقت کو 5 وقت کر دیا وہی 5 وقت نمازیں آج ہم ادا کر رہے ہیں لیکن خوش نصیبی کی بات یہ ہے کہ اگر ہم یہ 5 وقت نمازیں اس کے تقاضے کے مطابق خشوع و خضوع اور اخلاص کے ساتھ ادا کر لے جائیں تو اللہ تعالی ہمیں 50 وقت کا ثواب دینے کے لیے تیار ہے یہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ وہ ہمیں 5 کے پڑھنے پر اتنا عظیم ثواب عطا فرما رہا ہے کہ وہ ہمیں 50 کے برابر دینے کو تیار ہے لیکن اس کے باوجود ہم میں سے کتنے بدقسمت ایسے لوگ ہیں جو 5 وقت نمازوں کا بھی اہتمام نہیں کرتے اس سے بھی راہ فرار اپناتے ہیں اور اس کی بھی ادائیگی نہیں کرتے ان کا کہنا ہے کہ جمعہ اور جمعہ مسلمان ہونے کے لیے کافی ہے ناظرین کرام اللہ کی قسم ہے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نماز چھوڑنے والے کو مسلمان نہیں سمجھتے تھے یہی وجہ ہے کہ اس وقت منافقین بھی 55 نمازیں ادا کرتے تھے وہ منافقین جو زبان سے کلمہ پڑھتے تھے لیکن یہ کلمہ ان کے دلوں میں نہیں اترتا تھا وہ صرف نبی اور نبی پر ایمان لانے والوں کو دکھانے کے لیے کلمہ شہادت کا اقرار کر رہے تھے اور ان کے ساتھ مل کر مومنوں کے ساتھ رہ کر ان کی جڑوں کو کھوکھلا کرنا چاہتے تھے ان کا یہ مقصد تھا لیکن ذرا ان کی زندگی بھی دیکھیے انہوں نے بھی نماز چھوڑنے کو اپنے لیے کفر سمجھا اس لیے برابر وہ 55 نمازیں ادا کرتے رہے اس کے باوجود اللہ رب العالمین نے ان کو ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار کہ منافق لوگ جہنم کے سب سے نچلے گڑھے میں ہوں گے آخر ایسا کیوں وہی نماز جس کو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھتے تھے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کرام اور صحابیات ادا کرتے تھے وہی نمازیں تو منافقین بھی پڑھتے تھے لیکن معاملہ دل کا جو تھا وہ صاف نہیں تھا ان کا تن تو اجلا تھا لیکن من کالا تھا ان کا باطن ان کے ظاہر کی طرح نہیں تھا ان کے ظاہر اور باطن میں بالکل اختلاف تھا تضاد پایا جاتا تھا اور جو کچھ وہ کرتے تھے ان کے دل میں اس کے خلاف چھپا ہوا ہوتا تھا یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے تمام تر نماز روزے حج زکوٰۃ حتیٰ کہ جہاد کے لیے بھی ہو جاتے تھے لیکن سارے اعمال ان کے رائے گاں ہو گئے اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہم انسانوں کو عبادتیں کرتے ہوئے اپنی نیتوں کی اصلاح کرتے رہنا چاہیے ہمیں ہمیشہ اپنی نیتوں کو ٹٹولتے رہنا چاہیے یہاں پر کمی تو نہیں ہے ایسا تو نہیں اس کا مقصد کچھ اور ہے میں نماز تو پڑھ رہا ہوں لیکن صرف اس لیے تاکہ لوگ نمازی کہیں اللہ کی قسم ایسے نمازوں کی قدر اللہ کے ہاں نہیں کوئی بھی عبادت اگر ہم حج کرنے اس لیے جاتے ہیں تاکہ آنے کے بعد میرے نام کے ساتھ الحاج لگ جائے مجھے حاجی کے لقب سے لوگ پکارنے لگے اگر یہی منشا ہے تو اللہ کے یہاں اس کا کیا صلہ ملے گا اس لیے میرے بھائیو نماز کلمہ توحید کے بعد سب سے پہلی اور اہم چیز جو نماز ہے اس کے تعلق سے ہمیں غافل نہیں رہنا چاہیے اس کے تعلق سے ہمیں بے رغبتی نہیں برتنا چاہیے کہ منافق بھی اس سے غافل نہیں تھے کیونکہ اس کے بغیر لوگوں کو مسلمان ہی نہیں سمجھا جاتا اللہ تعالی ہمیں 5 وقتہ نماز کے پابندی کی توفیق عطا فرمائے کہ یہ وہ تحفہ ہے جو ہمارے نبی کو معراج میں ملا ہے اس کے علاوہ اور 2 تحفے تھے وہ کیا تھے صحیح مسلم 173 نمبر کی حدیث میں ہے کہ دوسرا تحفہ تھا خواتیم سورۃ البقرہ سورہ بقرہ جو 2 نمبر کی سورت ہے قرآن کریم میں
اس کی آخری دو آیتیں، جس کو سورہ بقرہ کی آخری آیتیں کہا جاتا ہے، جسے آپ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، یہاں سے لے کر لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا اور اختتام تک، یہ دو آیتیں اللہ رب العالمین نے بلا واسطہ براہ راست اپنے نبی کو معراج کے موقع پر تحفے میں دیں۔ تیسرا تحفہ کیا تھا؟ تیسرا تحفہ بہت اہم تحفہ ہے، اور وہ لوگ جو اس تحفے پر عمل کرنے والے ہیں وہ لوگ بڑے ہی مبارک اور خوش نصیب لوگ ہیں۔ تیسرا تحفہ ہے امت محمدیہ کا، وہ انسان جو شرک سے بچتے ہوئے اللہ سے جا کر ملے گا، شرک سے اجتناب کرتے ہوئے، اپنے آپ کو بچاتے ہوئے، توحید پر قائم رہتے ہوئے اللہ رب العالمین سے جا کر ملے گا، اس کے لیے بخشش کی بشارت ہے۔ بعض دوسرے الفاظ دوسری حدیث کے اندر یہ ہیں، من مات لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ۔ تیسرا تحفہ یہ تھا کہ جو آدمی اس حال میں مر کر اللہ کے پاس جائے گا کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک نہ ٹھہرائے گا، دخل الجنہ، وہ آدمی جنت میں داخل ہوگا۔ کتنی بڑی بشارت ہے اہل توحید کے لیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توحید والا بنائے اور اس توحید میں کسی بھی طرح کی ملاوٹ سے بچائے۔ آج بہت سارے لوگ، ہمارے اپنے مسلمان بھائی، کلمہ پڑھتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار کرتے ہیں، لیکن آپ ان کی زندگیاں دیکھیے تو غیر اللہ سے بھی لو لگاتے ہیں، غیر اللہ سے بھی مدد مانگتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے ان کو بھی کچھ پاور دے دیا ہے۔ ناظرین کرام، یہ کھلا ہوا شرک ہے۔ اگر ایسا ہم سے ہوا ہے تو ہمیں اللہ سے توبہ کرنی چاہیے۔ اللہ کی قسم، اللہ کے ہوتے ہوئے کسی اور در پر ہمارا یہ سر جھکے، کسی اور کو جا کر ہم رکوع کریں، کسی اور کے سامنے ہم سجدے میں گریں، کسی اور کے لیے ہم قربانیاں کریں، کسی اور کے لیے ہم نذرانے پیش کریں، کسی اور کے لیے ہم نمازیں پڑھیں، کسی اور سے ہم دعائیں مانگیں، حالانکہ تمام کی تمام عبادات ہیں جو صرف ایک اللہ کے لیے جائز ہیں۔ میرے بھائیو بتاؤ، میری بہنوں ذرا بتاؤ، کیا یہ شرک نہیں ہے؟ اللہ کی قسم یہ شرک ہے، اور اگر یہ شرک نہیں ہے تو پھر میں نہیں جانتا کہ شرک کسے کہتے ہیں۔ یہ شرک عظیم ہے، یہ شرک اکبر ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اسے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لیکن وہ لوگ جو توحید والے ہیں، قابل مبارکباد ہیں، انہیں خوش ہو جانا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے انہیں یہ بشارت عطا فرما دی معراج کے موقع پر کہ توحید والو، اگر تم توحید لے کر، صحیح سالم توحید لے کر آتے ہو، شرک سے بچتے ہوئے آتے ہو، تمہارے لیے جنت ہے، تمہارے لیے مغفرت ہے۔ اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے، اسلام اور توحید پر قائم رکھے، شرک سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جب خاتمہ ہو تو اسی کلمہ توحید پر ہو، اسی عقیدہ توحید پر ہو۔ یہ تین تحفے تھے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج میں ملے۔ اس کے بعد ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت اور جہنم کی سیر کرائی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبریل کے ساتھ جہنم کو دیکھنے کے لیے نکلتے ہیں۔ آپ نے جا کر وہاں جہنم دیکھی، آپ نے داروغ جہنم کو دیکھا، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے اقسام کے جہنمی دیکھے۔ آپ نے کہیں دیکھا ان لوگوں کو جو یتیموں کا مال اس دنیا میں ناحق کھا جاتے ہیں، یتیم کے ذمہ دار بنتے ہیں، اور ان یتیموں کا مال جو کچھ ان کے باپ نے زندگی میں کمایا تھا، جمع کیا تھا، اس مال کو وہ لوگ ناحق کھا رہے ہوتے ہیں اور اس یتیم کا حق مارتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم میں دیکھا کہ ان کے ہونٹ اونٹوں کے ہونٹ اور منہ کی طرح ہیں، بڑے بڑے، جس سے وہ اپنے منہ میں انگارے لیتے ہیں اور انگارے کھا رہے اور چبا رہے ہیں۔ یہ کس کا حال ہے؟ یہ ان لوگوں کا جو اس دنیا میں یتیم بچوں کے نگراں اور ذمہ دار ولی بنتے ہیں، لیکن ان کے مالوں کے ساتھ انصاف نہیں کرتے، بلکہ ناجائز طور سے یتیموں کا مال کھا جاتے ہیں۔ ناظرین، لیکن آپ سوال کرتے ہوں گے، اگر ایک یتیم ہمارے گھر میں ہے، ہم اس کو پال رہے ہیں، پوس رہے ہیں، اس کا مال اگر ہمارے پاس ہے، تو آخر کیا ہم اس کو استعمال نہیں کر سکتے ہیں؟ یہ ایک اہم سوال ہے۔ اللہ رب العالمین نے شروع شروع میں منع فرما دیا تھا، کیونکہ لوگ یتیموں کا مال ناحق کھاتے تھے اور اس طرح اس کی بربادی ہوتی تھی اور یتیموں کا خسارہ ہوتا تھا۔ شروع شروع اسلام میں اللہ رب العالمین نے حکم دیا تھا کہ یتیموں کا مال بالکل الگ رکھو، لیکن بعد میں اللہ رب العالمین نے یہ آیت نازل فرمائی جس میں اس بات کا حکم دیا کہ اگر بھلے طریقے سے یتیموں کا مال اپنے مال کے ساتھ ملا کر کھاتے ہو، یعنی مثال کے طور پر کھانا پکاتے ہو، ایسا تو ہے نہیں کہ یتیم کے لیے الگ چولہا جلے گا، اس کی الگ ہانڈی ہوگی، اس کی رسوئی گیس الگ ہوگی،
सारी चीज़ और घर वालों का खाना अलग बनेगा, ऐसा नहीं, क्योंकि इसमें मशक्क़त थी और इस्लाम आसानी का दीन है। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने छूट दी कि ठीक है, यतीम का माल अगर तुम्हारे पास है और तुम उसको साथ रख कर पालते पोसते उसकी तरबियत करते हो, उसका माल भी इस्तेमाल कर सकते हो, उसे खिला पिला सकते हो, लेकिन भले और मारूफ तरीके से होना चाहिए, ऐसा ना हो कि उसमें ज़्यादती और जुल्म हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद खोरों को देखा, जो इस दुनिया में सूद खाते हैं इंटरेस्ट, और उसे हलाल समझते हैं, बचने की कोशिश नहीं करते। हालांकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तकरीबन कुरान में 8 मकामात पर सूद की हुरमत का ऐलान अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया है, और बिल्कुल खुले और वाज़े अंदाज में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कह दिया, फ़इन लम तफ़अलू फ़अज़नु बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिह। ये सूद तो हराम है, अब अगर इसे जानने के बावजूद भी तुम सूद खाने से नहीं रुकते, बाज नहीं आते, तो सुन लो, अल्लाह उसके रसूल से जंग करने जा रहे हो। है कोई जो अल्लाह से जंग कर सके? हाशा वकल्ला। हम सब मखलूक हैं, अल्लाह हमारा खालिक, हम सब उसके ग़ुलाम हैं, अल्लाह हमारा मालिक है, हम सब उसकी दी हुई रोज़ी खाते हैं, अल्लाह हमारा राजिक है। क्या हम उसे जंग करने की सोच सकते? नहीं। और जब अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी से जंग करने पर आएगा तो क्या वो बचेगा? उसका हश्र क्या होगा, हम अंदाज़ा कर सकते हैं। मेरे भाइयों, सूद खोरी से, सूद का माल खाने से अपने आप को बचाना चाहिए, इंटरेस्ट से अपने आप को दूर रखना चाहिए, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम में सूद खोरों का एक तबका देखा कि उनके पेट बहुत बड़े बड़े हैं, इतने बड़े कि वो इधर उधर खिसकने को तरसते हैं, और इस तरह से उनके लिए वो चीज़ वबाल जान बनी हुई है और वो लोग जहन्नम में हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी जहन्नम के अंदर गीबत करने वाले इंसानों को देखा, जो इस दुनिया में अपने मुर्दा भाई और बहनों के गोश्त खाया करते थे, यानी उनकी गीबतें किया करते थे, सरे राह उनको बदनाम करते, लोगों में उनकी इमेज ख़राब किया करते थे सिर्फ गीबतें करके। हालांकि उनके बस में ये बात थी कि वो उस कमी का जिक्र अपने उसी भाई से जाकर करें जिसकी इसलाह करनी मकसूद है, लेकिन बजाय इसके कि उसकी कमी उसको बताते, उसकी कोताही उसको बताते, उसकी गलती का वो एतराफ़ करता और इसलाह करता, अगर हम वो गलतियाँ वो कोताहियाँ दूसरों से जाके बताएंगे, यानी उसकी गीबत करेंगे, उसके पीठ पीछे उसकी आयबजूई करेंगे, तो ऐसे में ये चीज़ गीबत शुमार होगी, और गीबत ये गुनाह कबीरा है, इसके बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान की सूरह हुजरात में फरमाया, वला यगतब बादुकुम बादा अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहम अखीहि मैतन फकरिहतुमू। तुम में से एक को दूसरे की गीबत नहीं करनी चाहिए। भला बताओ, क्या तुम में से किसी को ये बात पसंद है कि वो अपने मुर्दार भाई का गोश्त खाए? मुर्दार भाई, नाज़रीन किराम आप ज़रा गौर कीजिए, अल्लाह ने कैसा जुमला इस्तेमाल किया, कैसी ताबीर इस्तेमाल फरमाई। हम जानते हैं कि इंसान का गोश्त पोस वैसे भी काबिल एहतराम है, उसे खाया नहीं जा सकता। अगर कोई इंसान किसी इंसान को ज़िंदा बिस्मिल्लाह कहकर ज़बह करे, क्या उसका गोश्त खा सकता है? नहीं, हराम है। अल्लाह ने उसको मुहतरम बनाया है। और अगर वही इंसान मर जाए, वो भी आपका सगा भाई हो, मरकर सड़ जाए, गल जाए, फिर आपसे कहा जाए इसका गोश्त निकालो और खाओ, कोई इंसान है दुनिया में जो इसको गवारा करेगा? गीबत इतना घिनौना जुर्म है जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुर्दा भाई का गोश्त खाने के बराबर करार दिया है। लेकिन इसके बावजूद हम देखते हैं कि हमारे समाज और सोसाइटी में गीबत के जुर्म को जुर्म समझा ही नहीं जाता, हर एक दूसरे के पास बैठकर किसी ना किसी की गीबत करता हुआ नज़र आता है। अल्लाह ताला हमें इससे बचने की तौफीक अता फरमाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम में देखा कि गीबत करने वाले लोग, उनके हाथ में एक ऐसी चीज़ है जिससे वो अपने जबड़े को खराश लगा रहे हैं, अपने गालों को नोच रहे हैं, अपने होठों को नोच रहे हैं, और इस तरह से वो गोश्त पोश उनके चेहरे से अलग हो जाता है। फिर अल्लाह ताला उसको सही सालिम कर देता है, और फिर उसी औजार से वो अपने जिस्म पर खराश लगाते, अपने चेहरे को नोचते हैं, फिर सही हो जाता है, और इसी तरह वो बराबर ये काम कर रहे हैं। आप सासुन ने जिब्रील से पूछा है कौन लोग हैं, तो जिब्रील ने बताया ये वो लोग हैं जो अपनी ज़िंदगी में लोगों का गोश्त खाया करते थे, यानी उनकी गीबतें किया करते थे। ये है गीबत करने वाले की उखरवी सज़ा। इसे पता चलता है कि गीबत ये एक गुनाह कबीरा है। अगर किसी से हो जाए तो उसे चाहिए कि वो बंदे से भी माफ़ी मांग ले, मैंने आपकी गीबत किया था माफ़ कर दो, बहन मैंने आपकी गीबत की थी मुझे माफ़ कर दो, और फिर अल्लाह से तौबा करे कि अल्लाह ताला मुझे इस गीबत से बचने की तौफीक अता फरमाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे जानी मर्द और औरतों को आपने देखा, आपने एक तंदूर देखा
جس کے اندر خون اور پیپ بھرا ہوا ہے، اس کے اندر کچھ لوگ غوطہ زنی کر رہے ہیں، ڈوبتے اور نکلتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اے جبریل، یہ کون لوگ ہیں جو اس تنور کے اندر موجود خون اور پیپ میں نہا رہے ہیں؟ جبریل علیہ السلام نے بتایا، یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ مرد ہیں جو زنا کرتے تھے، اڈلٹری کے جو مرتکب ہوتے تھے۔ زنا یہ گناہ کبیرہ ہے، اسی طرح یہ وہ خواتین ہیں جو بنا نکاح کے ان مردوں سے اپنا تعلق قائم کرتی تھیں، جن سے ان کی شادی نہیں ہوتی تھی اور ناجائز اولادیں پیدا کرتی تھیں، جن کی نسبت ان کے شوہر کی طرف کی جاتی تھی حالانکہ وہ اولاد کسی اور کی ہوتی تھی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو جہنم میں سزا کاٹ رہے ہیں۔ اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کو دیکھا، جہنم میں بہت سارے قسم کے جہنمیوں کو دیکھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر یہ چیزیں اپنے امتیوں کو بتائیں، صحابہ کرام نے یہ چیزیں ہم تک پہنچائیں۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے دیدار کے لیے بھی گئے، حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ آپ جنت جاتے ہیں۔ جنت میں جانے پر آپ وہاں نہریں دیکھتے ہیں، دودھ کی نہر، شراب کی نہر، پانی کی نہر، مختلف قسم کی نہریں آپ دیکھ رہے ہیں، باغات آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ آپ نے اسی جنت میں چلتے ہوئے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو آپ کی مسجد کے مؤذن تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کھڑاؤں یعنی ان کے چپل کی آواز آپ نے جنت میں سنی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کر کے واپس آئے تو آپ نے پوچھا، بلال، ذرا یہ بتاؤ کہ تم کیا کرتے ہو؟ کہا، کیا ماجرا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ کہا، میں نے آپ کے چپل کی آواز جنت میں سنی۔ یعنی اے بلال، آپ جنتی ہو، تو کیا عمل ہے آپ کا؟ بلال نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو وہی کرتا ہوں جو آپ کہتے ہیں، جو اللہ کہتا ہے، جو آپ کے صحابہ کرام کرتے ہیں، کوئی ایسی نئی چیز تو نہیں۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، بلال، ضرور کچھ کرتے ہو۔ کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میری ایک عادت ہے، ایک معمول میں نے بنا رکھا ہے کہ جب بھی میں وضو کرتا ہوں تو وضو کرنے کے بعد میں دو رکعت نماز ادا کر لیا کرتا ہوں۔ میں باوضو رہتا ہوں، جب بھی قضاء حاجت کی ضرورت ہوئی کر لیا، پھر وضو بنایا۔ جب بھی میں وضو بناتا ہوں تو میں دو رکعت نماز ادا کر لیتا ہوں، بس یہی ایک چیز ہے جو میرا معمول ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ہاں، اس چیز نے آپ کو قدر عطا فرمائی ہے، اس چیز نے آپ کو مرتبہ عطا فرمایا ہے، اے بلال، آپ جنتی ہو۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عشرہ مبشرہ کی تعبیر استعمال کی تھی، وہ ان 10 صحابہ کرام کے لیے جن کو آپ نے ایک ہی مجلس میں جنت کی بشارت سنائی، اس لیے ان کے لیے عشرہ مبشرہ کی تعبیر یہ مشہور ہو گئی کہ 10 لوگ جو جنتی ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ بھی بہت سارے لوگ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف اوقات میں ان کو جنت کی بشارت دی، جیسے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج سے آنے کے بعد جنت کی بشارت دی۔ ایک موقع پر عکاشہ بن محسن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی۔ اس طرح سے اور بھی بہت سارے صحابہ اور صحابیات ہیں جن کو الگ الگ اوقات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انڈیویجول لیول پر ایک ایک کو جنت کی بشارت دی ہے۔ تو بہت سارے ایسے صحابہ اور صحابیات بھی ہیں جو اس دنیا میں جنت کی بشارت پا چکے ہیں، ان میں ایک حضرت بلال مؤذن رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے، حالانکہ حبشہ کے تھے، رنگ کالا تھا، لیکن مقام و مرتبہ دیکھیے۔ اللہ رب العالمین ہمارے کلر نہیں دیکھتا، اللہ ہمارے قد و قامت کو نہیں دیکھتا، اللہ ہمارے اعمال کو دیکھتا ہے، جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے ہی واضح حدیث میں فرمایا، ان اللہ لا ينظر الى اجسامکم ولا الى صورکم ولكن ينظر الى قلوبکم واعمالکم۔ اللہ رب العالمین تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا کہ تم کتنے موٹے تازے ہو، اللہ تمہاری شکل اور صورت کو نہیں دیکھتا تم کتنے گورے اور چٹے ہو، کتنے حسین و جمیل، کتنے بیوٹیفل اور اسمارٹ ہو، اللہ اسے نہیں دیکھتا۔ اللہ کیا دیکھتا ہے؟ الی قلوبکم، اللہ دلوں کو دیکھتا ہے، تمہاری نیتیں کیا ہیں، اس میں فساد اور بگاڑ ہے یا اس میں اچھائی اور بھلائی ہے۔ اللہ تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے، تم کرتے کیا ہو، اچھائیاں کرتے ہو یا برائیاں، کیا ہمارے حکموں کی تعمیل کر رہے ہو یا ہمارے حکموں کی پامالی ہو رہی ہے، کیا رسول کی پیروی کر رہے ہو یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جا رہے ہو۔ اگر ہم اللہ اور اس کے رسول کی باتیں ماننے والے بنیں گے، ہمارا رنگ جیسا بھی ہو، اللہ کو اس سے مطلب نہیں، ہم انشاءاللہ جنت میں جائیں گے، حضرت بلال جنتی قرار پائے۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے اندر سیر کرتے ہوئے چلتے پھرتے آپ نے ایک جگہ خوشبو محسوس کی، یہ خوشبو کس کی ہے؟ حضرت جبریل نے جواب دیا، یہ خوشبو فرعون کو کنگھا کرنے والی
ایک خاتون اور اس کے بچوں کی ہے۔ وہ خاتون کون تھی، اس کا واقعہ کیا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت میں اس کے اور اس کے بچوں کی خوشبو کیوں محسوس ہوئی، یہ تمام باتیں میں تفصیل کے ساتھ آپ کو بتاؤں گا۔ لیکن ناظرین، وقت ہو گیا ہے، میں اس کا پابند ہوں اور پابندی کرنا یہ میرا اخلاقی فریضہ ہے، اس لیے مجھے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں یہ دلچسپ پروگرام لے کر میں پھر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔